बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, 18 माह से मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, लेकिन कोई बात ही नहीं कर रहा। सियासतदान इकट्ठे ना हुए तो कोई हादसा। ये किसने कहा, कब कहा, ये मैं आपको बताता हूँ। FIA साइबर क्राइम का खात्मा, नोटिफिकेशन जारी। जजेस तकरीरी में आईनी तरमीम का फैसला। काकड़ अब्बासी मुठभेड़, दंगा हुआ, फसाद नहीं हुआ। ये सब कुछ क्या है, इसकी तफसीलात से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, मुज़ाकरात की बात। कई विलाग में मैंने आपको कहा कि वो घर से निकले, करने चले शिकार, फिर उन्होंने कहा हम पाकिस्तान के लिए राह हमवार कर रहे हैं। फिर किसी ने कहा कि वो 2 साबिक वज़रा हैं और 1 साबिक जनरल हैं, रिटायर्ड जनरल। तो कप्तान ने उनका पता साफ कर दिया। उन्होंने कहा कोई जनरल नहीं, किसी को मैंने कोई टास्क नहीं दिया। अच्छा, उनका भी दावा यही था कि टास्क किसी ने नहीं दिया, हम कोशिश कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान के ताल्लुकात में बेहतरी लाई जाए ताकि मुल्क और मिलत की को खिदमत की जाए। और वो थे नईम लोधी, जनरल रिटायर्ड नईम लोधी। लेकिन नुसरत जावेद कहते हैं कि जब उन्होंने किसी एक सीनियर अफसर से पूछा कि जनाब एकीकरण लगा काम, तो उन्होंने कहा वो तो जोकर है। तो वो आज इमरान खान ने भी फारिग कर दिया। यानी गुज़श्ता रोज़ जब मीडिया से उन्होंने गुफ्तगू की तो उन्होंने भी कहा कि किसी जनरल को मैंने कोई टास्क नहीं दिया, मुज़ाकरात के लिए मैं खुद तैयार हूँ, 18 माह से तैयार हूँ, लेकिन मुझ पर तो मुकदमात बनाए जा रहे हैं। तोशा खाना का एक चौथा केस भी तैयार कर लिया। भाई जितने करने इकट्ठे ही कर लो, एक दफ़ा ही फैसला कर दो। और उन्होंने कहा ताख़ीरी हरबे ना इस्तेमाल की जाए, तमाम केसेस का जल्द अज जल्द फैसला किया जाए, क्योंकि ताख़ीरी हरबे भी नाइंसाफ़ी हैं। उन्होंने कहा लोग बातें करते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ बातचीत के लिए, इब्तिदाई बातचीत के लिए 3 नाम दिए थे, लेकिन किसी को इख्तियार नहीं दिया था कि जाके कोई फैसला कर ले। इसका मतलब तुझे आप समझ लो कि जो करेगा कप्तान करेगा और कोई कुछ नहीं करेगा, बानी चेयरमैन करेगा। लेकिन मामला जो है वो मैंने आपको बता दिए कि गुज़श्ता विलाग में कहा था मैंने कि जनाब इलेक्शन कमीशन एक नवा फटा फान लगा है और बिल्कुल मंजी पिछले अंदर जान लगी है तहरीक इंसाफ की। उसके बाद क्या होगा क्या नहीं होगा ये बात की बात है, लेकिन बहरहाल फ़िलहाल उनकी मामलात ऐसे ही हैं। अच्छा, सियासतदान इकट्ठे ना हुए तो फिर हादसा, ये किसने कहा? गुज़श्ता रोज़ लाहौर में लाहौर प्रेस क्लब के मीट दी प्रेस प्रोग्राम में जो अपोजिशन अलायंस है उसके सरबरा महमूद अचकज़ई और असद कैसर ने शिरकत की। वहाँ उन्होंने कहा है कि सियासतदानों की दुश्मनी जो है वो कभी पक्की नहीं होती। ये दुश्मनियाँ दोस्तियाँ बदलती रहती हैं, बात भी सही है। लेकिन उन्होंने एक बाकायदा ऐलान किया कि जनाब अगर सियासतदान आज के मौजूदा हालात में इकट्ठे ना हुए तो फिर कोई हादसा पेश आ सकता है। यानी मुल्क को, रियासत को, हुकूमत को और यहाँ के अवाम के लिए यानी कोई मुश्किल पैदा हो सकती है। तो ये एक बड़ा इशारा है कि इसको बिल्कुल बेमायने समझ के नज़रअंदाज नहीं कर देना चाहिए। ये अचकज़ई साहब ने कहा है। अच्छा, वो लाहौर में है तो वो आज जमात इस्लामी के नए जो सरबराह हैं यानी अमीर हाफिज़ नईमुर्रहमान, उनसे मुलाकात करने जाएंगे। तकरीबन 2 बजे के बाद उनकी मुलाकात होगी और उसमें फिर उनको बाकायदा अपोजिशन अलायंस में शिरकत की दावत देंगे। उनका क्या जवाब होगा ये बाद में होगा, शाम के मिलाप में बताएंगे आपको। लेकिन फ़िलहाल जो है वो ये मामला ऐसे चल रहे हैं कि अब जो अलायंस में लोगों को बढ़ाने की कोशिश की जाएगी और फिर दबाव बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। फिर महमूद अचकज़ई ने कहा मैं इतना पागल भी नहीं, या हम इतने पागल भी नहीं कि हम ये कहें कि हमारी फ़ौज मजबूत नहीं। अब ये एक इशारा है। हामिद मीर कहते हैं कि बार बार बाजवा साहब ने हमें और कुछ जर्नलिस्टों को बताया था कि साड़ी फ़ौज बिल्कुल निकम्मी है और टैंक काम नहीं करते, डीजल है नहीं, ये मामला। तो ये समझ लीजिए उसके पे कहा है कि हम इतने
پاگل نہیں. تو کتنے پاگل ہو، جتنے پاگل، کون پاگل، یہ ساری چیزیں آپ خود فیصلہ کر لیں. اچھا، FIA کے سائبر کرائم کی کارکردگی اچھی نہیں تھی. یعنی وہ جو فیک نیوز، افواہیں، یہ وہ جو معاملات سوشل میڈیا، تو کہہ رہا ہوں کنٹرول نہیں ہو رہا، بلکہ اس میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے اور نقصان پہنچا رہے ہیں مملکت کو. لہٰذا ایک نئی اتھارٹی بنا دی گئی، ایک نئی ایجنسی بنا دی گئی جس کا نام ہے CCIA. تو اب نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا، اس کا خاتمہ ہو گیا، نئے ہو گئے، نئے عہدیدار ہو گئے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس میں بھی فوج ظفر موج بھرتی کی جائے گی، نئے افسر ہوں گے، کیونکہ افسروں سے کچھ نہیں ہوگا. یہ تو معاملہ کارکردگی سے ہوگا. اگر نتھ ڈال دیے سوشل میڈیا کو تو اس کے لیے کچھ کر کے دکھانا ہوگا، صرف باتوں سے بات نہیں ہوگی. اور اگر اسی طرح کیا تو پھر FIA کی طرح یہ بھی FIA کی سائبر کرائم کی طرح اس کی بھی کارکردگی جو نہیں، بلکہ یہ ایک نیا ہاتھی پالا جائے گا حکومت کے جگہ، اور اس کے نئے اخراجات شروع ہو جائیں گے. بہرحال یہ ایک بہت بڑا امتحان ہوگا کہ حکومت اگر یہ فیصلہ کر رہی ہے، نئے افسران لا رہی ہے، نیا محکمہ بنا رہی ہے، تو اس میں فوج ظفر موج بھرتی نہ کیا جائے، بلکہ موجودہ جدید حالات کے مطابق ایسے لوگوں کو رکھا جائے جس سے نتھ ڈالی جائے. کیونکہ ابھی ذمہ دار صحافیوں کی کمی ضرور ہے، لیکن ناپید ہرگز نہیں. تو جو لوگ ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کر رہے ان کے خلاف کارروائی کرے، ٹکا کے بھائی، تو پھر دیکھو کام نکلتا کہ نہیں، ہاتھ پہنتی ہے کہ نہیں، اور پھر نہ توڑی بھی نہیں جا سکے گی. بہرحال یہ سارے معاملات جو ہیں سامنے نے. اچھا، اب وہ بات کرتے ہیں کہ کاکڑ اور عباسی کی مٹ بھیڑ ہو گئی. اسلام آباد کے ایک ہوٹل میں نکلتے ہوئے، آتے ہوئے اور جاتے ہوئے، تو کاکڑ صاحب شاید نکل رہے تھے اور سامنے سے حنیف عباسی آ رہے تھے. تو انہوں نے ان کو دیکھتے ہی طنز کیا کہ میری گرفتاری کے لیے تو آپ نہیں آئے. تو انہوں نے کہا جناب معاملات ایسے نہیں ہیں، جانے دو غصہ، بس کریں، آپ مجھ پہ طنز نہ کریں. گندم کے معاملے میں آپ نے کام جو دکھایا اس پہ پورے ملک میں بحران پیدا ہوا، خاص طور پہ پنجاب میں. تو کاکڑ سے ان کی مٹ بھیڑ ہوئی اور بڑی تلخ جملوں کی بھی وہ ہوا نگران وزیر اعظم کے ساتھ حنیف عباسی کو. اور حنیف عباسی نے کھری انہیں سنا دی کہ جناب آپ ابھی سیاست میں نہیں آئی، جب سے میں سیاست کر رہا ہوں میں کئی بار MNA بن چکا ہوں اور میں وزیر بھی رہ چکا ہوں، سب کچھ ہے. تو آپ مجھ پہ مطلب کوئی زبردستی کا دھونس دھاندلی کرنے کو ہی نہ کریں. آپ کے دور میں گندم منگائی گئی، کیوں منگائی گئی؟ جب پاکستان میں گندم موجود زرعی ملک ہے تو یہاں کیسے اس کی وجہ سے نقصان ہوا. تو یہ خاصی تلخ کلامی ہوئی، لیکن بیچ بچاؤ ہو گیا، فساد نہیں برپا ہوا. تاہم کاکڑ صاحب نے بھی تڑی لات تھی. کاکڑ صاحب نے کہا بس زیادہ نہیں، زیادہ بات نہیں کرنی، ورنہ فارم 45 اور 47 کی بات کروں گا تو آپ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. یہ وہ دھمکی دے گا. اب اس کا کیا مطلب ہے، یہ بھی ذمہ داروں کو سوچنا چاہیے کہ آخر یہ کیا کہا کاکڑ صاحب نے، کیوں کہا یہ کاکڑ صاحب نے. تو بات یہاں تک پہنچ گئی ہے. اب ججز کی تقریر کا جو مسئلہ ہے، وہ پرانا طریقہ کار جو ختم کیا جا رہا ہے اور نئی آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے. اس میں پھر جناب ان کو مقابلوں کا بھی امتحان دینا پڑے گا، میرٹ بھی بنے گا، سب کچھ ہوگا اور ایک طریقہ کار کے تحت ان کی ہوگی. بلکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے، یعنی جو قیاس رئی ہیں وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ جو میں نے بہت پہلے ولاگ میں کہا تھا کہ 3 سال کی مدت ملازمت چیف جسٹس کی، تو اس کی بھی پھر بات گشت سنائی دے رہی ہے اسلام آباد میں. یعنی اسلام آباد کی فضائیں مخبری کر رہی ہیں اور وہاں یہ ہلچل مچی ہوئی ہے کہ شاید چیف جسٹس یا تمام ججز کی جو مدت ملازمت جو ہے آئندہ آنے والوں کی بھی وہ بڑھا دی جائے گی، عمر میں بھی اضافہ کیا جا سکتا ہے. اور اعظم نذیر طارق نے جوڈیشل کمیشن کے جو ایک اجلاس تھا اس میں کہا کہ جناب ہم تو ترمیم لا رہے ہیں، آپ کیا فیصلے کر رہے ہیں. لہذا وہ اجلاس بھی ملتوی ہو گیا. تو اب اس انداز میں جو معاملات آگے بڑھ رہے ہیں اس سے یہی لگ رہا ہے کہ ابھی کچھ تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. اور ہر محکمے میں جس طرح اصلاحات کی ضرورت ہوتی ہے اور ہونی چاہیے، اور یہ پارلیمنٹ ہوتی اسی لیے کہ ترمیم کی جائے، وقت کے ساتھ حالات کے مطابق چیزیں بڑھائی جائیں، جیسے کہ پہلے بھی کی گئی تھی وہ جو 16 ماہ کی حکومت میں. تو اب بھی ایسے ہی ہوگا، پارلیمنٹ سے ہی رجوع کیا جائے، جو بھی مسئلہ مسائل ہو پارلیمنٹ کے ذریعے حل کیا جائے، چاہے وہ اپوزیشن کا ہو چاہے حکومت کا ہو، اور وہیں بحث ہو، وہیں معاملات ہوں اور وہیں اس میں تبدیلی کی جائے، ترمیم بھی یہ بھی. تو جناب ججز دا بھی مکوٹھ پندہ پروگرام بن گیا ہے. نئی تعیناتی جو ہے وہ نئی ترامیم کے مطابق ہوگی اور پھر بہت سے معاملات شاید سیدھے ہو جائیں.
آج اتنے پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں, اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.